کریم رب مصطفی مدینے وارے میر جی سموری مرحوما امت جی بخشش فرما اساں جا جے کے عزیز قریب ہی فانی جہان چھنے ویا ہیں سبنی جے قبرن جے متھا پنج رحمت نازل فرما الہ العالمین حضرت پیر سین سردار جو خیر فرما سندن آل اقبال جماعت جو خیر فرما یا رب کریم مصطفی کریم جی سموری امت جو خیر فرما صلی اللہ تعالی علی حبیبہ سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفات وتقليلنا بها من جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها من أقل الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الخيرات وبعد الممات إنك على كل شيء قدير يا إله العالمين پنج فضل سان پنج کرم سان پنج باج سان پنج مہربانی سان ان پاک روح نے محفل کے پنج بارگاہ خداوندی میں شرف قبولیت عطا فرما یا اللہ صاحب دعوت کے ان جو اجر عظیم عطا فرما یا اللہ اساں جے کے بھی دوست مومن مسلمان بھائر ان پاک محفل میں شریک تھانو دے قدم قدم تے ان دے وک وک تے رحمت نازل فرما ان دے گھرن بچڑن کے شاد آباد فرما یا اللہ جے کے بیمار ان کے شفا عطا فرما یا اللہ جے کے بے روزگار ان کے حق حلال دی روزی عطا فرما یا اللہ جے کے بے اولاد ہن جو کہ ان پاک محفل جو صدقے ان کے نری نا اولاد عطا فرما یا اللہ جے کے گھروں پریشانیوں جو پریشانیوں دور فرما کے قلبی سکون عطا فرما یا اللہ اجو کہ ان بابرکت محفل جو نصیحتوں اساں کے ہمیشہ ہمیشہ ان تے عمل کرنے دی توفیق عطا فرما اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار وادخلنا الجنۃ مع الابرار یا عزیز یا غفار یا رب العالمین الصلاة والسلام علیك یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک وصحابک یا حبیب اللہ اجمعین لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم